السلام علیکم دوستو، تو آج میں آپ لوگوں کو سپر ایشیا واشنگ مشین کے بارے میں بتاؤں گا۔ یہ واشنگ مشین ہے سپر ایشیا کمپنی کا، ٹھیک ہے۔ تو اس کا یہ مسئلہ ہے کہ جب آپ اس کشو بجلی میں ڈال دیں تو یہ لوڈ لیتا ہے، بجلی لیتا ہے، لیکن آن نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، سٹارٹ نہیں ہوتا۔ اور جب میں نے سیریز سے چیک کیا تو سیریز سے بھی اس کا لائٹ آن ہوتا ہے، مطلب اس کے موٹر میں بجلی جا رہی ہے، لیکن اس کا جو یہ روٹر ہے، یہ والا، یہ گھومتا نہیں، مطلب موٹر چلتا نہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب اس کو چیک کر لیں گے اور دیکھ لیں گے کہ اس کے اندر کیا مسئلہ ہے۔ سب سے پہلے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کا ٹائمر ہے، اس کو میں نے گھما دیا، ٹھیک ہے۔ اب 1 وے یا 2 وے جو جس پر بھی آپ نے لگانا ہے، ٹھیک ہے، اس پر لگا لیا۔ اب بجلی کے اندر شو ڈال دیں، اس کے اندر میں نے شو ڈال دیا۔ اب یہ لائٹ کو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آن ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں میں اس کو آف کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہ آف ہو گیا یہاں سے۔ وہ لائٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں وہ بھی آف ہو گیا۔ اس منٹ کو دوبارہ میں آن کرتا ہوں، اب دیکھ سکتے ہیں جو 100 واٹ کا بلب ہے وہ بھی آن ہو گیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا یا تو اس کے موٹر میں شارٹ ہے، اور یا پھر اس میں وائرنگ میں جو بھی مسئلہ ہو، اس کا موٹر جمپ بھی ہو سکتا ہے، مطلب اس کے موٹر میں بجلی جا رہی ہے لیکن یہ سٹارٹ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو اب اس کو یہاں سے بند کر لیں، اس کا شو نکال دیں۔ اب اس کا اوپر والا ہیڈ جو ہے نا کھول دیں گے اور چیک کر دیں گے، اس کے اندر کیپیسٹر بھی لگا ہوا ہے اور وائرنگ بھی ہے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے کیپیسٹر کو بھی چیک کر لیں گے، وائرنگ کو بھی چیک کر لیں گے، پھر اس کے بعد موٹر کو چیک کر لیں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے پیچ کو میں کھولتا ہوں۔ اب اس کے سارے پیچ میں نے کھول دیا، اب اس کا اوپر والا حصہ ہٹا دیں۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تار ہے اور یہ کیپیسٹر ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا کیپیسٹر کا جو تار ہے وہ پتہ نہیں کس وجہ سے کٹ چکا ہے، چوہے کا گئی ہے یا جو بھی وجہ ہے اس کی وجہ سے کٹ گیا ہے۔ تو اس کا کیپیسٹر کا جو تار ہے وہ کٹ چکا ہے، باقی وائرنگ میں تقریباً کسی قسم کا کوئی فالٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے ٹائمر بھی تقریباً ٹھیک ہے، اور اس کا جو 2 وے ہے وہ بھی ٹھیک ہے، اور اس کا جو الارم ہے وہ بھی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا جو وائرنگ ہے تقریباً اس میں بھی کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا جو کیپیسٹر کا جو تار تھا وہ یہاں پر کٹ چکا ہے کس وجہ سے، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ چوہے کا گئی ہو، ٹھیک ہے۔ تو اکثر واشنگ مشین کے اندر چوہے چلے جاتے ہیں، اور یہاں پر اس کا جو فوزلہ ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں چوہے کا، ٹھیک ہے۔ تو یہ چوہے اس کے اندر گئے ہیں اور اسی نے یہ تار کھا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جس کی وجہ سے یہ واشنگ مشین چل نہیں رہا، ٹھیک ہے۔ تو تقریباً اس کا ڈیٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں 11/4/2025 سے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تقریباً اتنا پرانا بھی نہیں ہے، اسی سال میں تقریباً لیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ابھی چونکہ 2/12 یہاں پر 2/12/25 ہے، تقریباً اس کے 6-7 مہینے ہو گئے، ٹھیک ہے، اس واشنگ مشین کے۔ تو یہ تقریباً نیا ہے تو اس میں اکثر فالٹ نہیں ہوتا، لیکن کبھی کبھار اس میں فالٹ آ ہی جاتا ہے، وائرنگ بھی جل جاتا ہے، شارٹ سرکٹ اس میں آ سکتا ہے، کیپیسٹر بھی خراب ہو سکتا ہے، بلڈ بھی خراب ہو سکتا ہے، اس کا موٹر بھی جم ہو سکتا ہے، لیکن اس میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ انشاءاللہ نہیں تھا، یہ تار صرف کٹ چکا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس تار کو ہم یہاں پر لگائیں گے اور پھر اس کے بعد چیک کر لیں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا جوائنٹ میں نے لگا لیا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے اندر سلیو ڈال دیں تاکہ شارٹ ہونے کا خطرہ نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر سلیو ڈال لیا، تو سب سے پہلے اس کو چیک کر لیں گے، اگر یہ ٹھیک ہو تو اس کو بند کر لیں گے، اور اگر یہ پھر بھی ٹھیک نہ ہو تو اس کے اندر کوئی اور مسئلہ ڈھونڈ لیں گے، ٹھیک ہے۔ اب اس کو فی الحال اسی طرح کر لیں۔ ہم یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ٹائمر تقریباً آدھا چلا گیا ہے اور آدھا ٹائمنگ اس کے باقی ہے، ٹھیک ہے، اور یہاں سے میں نے آف کیا ہے۔ تو اب بجلی کا یہ بورڈ ہے، ٹھیک ہے، یہ میں نے ڈائریکٹلی بجلی میں ڈال دیا، سیریز سے ہٹا دیا۔ اب یہ میں نے بجلی کے اندر شو ڈال دیا، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ لائٹ دیکھ سکتے ہیں آن ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو اب بسم اللہ پڑھتے ہیں اور اس کو سٹارٹ کرتے ہیں، بسم اللہ۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں واشنگ مشین کا جو روٹر ہے وہ آن ہو گیا، ٹھیک ہے، اس کا موٹر آن ہو گیا، روٹر گھوم رہا ہے، ٹھیک ہے۔
تو اب اس میں یہ چھوٹا سا مسئلہ تھا جو آپ نے دیکھ لیا، اس کا کیپیسٹر کا جو تار ہے وہ چوہے کھا گئی تھی، ٹھیک ہے۔ تو کچھ واشنگ مشین الیکٹرک سامان میں کبھی کبھار چھوٹے چھوٹے مسئلے آ جاتے ہیں، جس کے لیے پھر گھر میں بھی پریشانی کا باعث بنتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کا جو کام ہے وہ رک جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر آپ کو مستری کے پاس بھی جانے پڑتا ہے، اور جس سے آپ تھوڑا خرچہ بھی ہو جاتا ہے اور ٹائم بھی ضائع ہو جاتا ہے اور کام بھی وہیں پر لیٹ ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح کے چھوٹے چھوٹے پوائنٹس کو حل کرنے کے لیے میں نے یہ چینل بنایا ہوا ہے، تاکہ آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکے اور گھر میں یہ چھوٹے چھوٹے مسئلے جو ہے نا وہ خود حل کروائے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں ہے تو سبسکرائب کر لیں، اور اگر ویڈیو کو پسند ہے تو لائک کریں اور میرے چینل کو فالو کریں۔ اس میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو بہت سے مسائل کا حل ہوگا، جو بجلی کے ساتھ ریلیٹڈ کا سامان ہے اس کا حل ہوگا انشاءاللہ، اور بغیر خرچے کے، بغیر کسی تکلیف کے آپ وہ سارے کے سارے مسائل حل کر لیں گے انشاءاللہ۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند ہے تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔